अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुफ्तगू सीरीज के इस नए वीडियो में आप सबका इस्तकबाल है। अभी तक हम इसमें इशारा या ज़मीर के मुफरत के सिगे की मश्क करते आए हैं। आज के वीडियो में हम इसमें इशारा और ज़मीर के जमा के सिगों की मश्क करेंगे। तो चलिए हम अपनी मश्क की बिला ताखीर शुरुआत करते हैं। अली, ये तुम्हारे साथ कौन लड़के हैं? मन हाउलाइल फित्यतु मअका या अली? मन हाउलाइल फित्यतु मअका या अली? अब आप कहें, ये मेरे साथी हैं। हुम जुमलाई, हुम जुमलाई। अब आप कहें, हुआ की जमा हुम है और जमीलुन की जमा जुमला, क्योंकि मुब्तदा और खबर में वाहिद तस्निया और जमा में भी मुताबकत जरूरी है। कहाँ के हैं, यानी ये जो तुम्हारे साथी हैं ये कहाँ के हैं? मिन ऐना हुम, मिन ऐना हुम। अब आप कहें, कुछ चीन के हैं और बाज अमेरिका के। कुछ चीन के हैं और कुछ अमेरिका के। बाजुहुम मिन अस्सीनी व बाजुहुम मिन अमेरिका, बाजुहुम मिन अस्सीनी व बाजुहुम मिन अमेरिका। अब आप कहें, इस ताबीर को याद रखिए और इसमें अपने तरफ से अल्फाज को मिला करके जुमले सोचकर आप उन जुमलों की मशक करें। खालिद और उसके दोस्त कहाँ हैं? ऐन खालिदुन व अस्दिकाउहु, ऐन खालिदुन व अस्दिकाउहु। अब आप कहें, वो होटल गए हैं। ज़हबू इलल मतअमी, ज़हबू इलल मतअमी। अब आप कहें, ज़हबू ये जमा मुज़क्कर गायब का सेगा है। चूंकि जमा के सेगे में हमने सवाल किया था, इसलिए हम ज़हबू लाए हैं। क्या तुम्हारे साथी सब मेहनती हैं? अज़ुमलाउका मुज्तहिदूना, अज़ुमलाउका मुज्तहिदूना। अब आप कहें, ध्यान रखिए कि मुब्तदा और खबर में भी वाहिद तस्निया और जमा में मुताबकत होती है। चूंकि जुमला ये जमा है, इसलिए मुज्तहिदुन की जमा मुज्तहिदूना लाए हैं। जी, वो सब मेहनती हैं। नाम हुम मुज्तहिदूना, नाम हुम मुज्तहिदूना। अब आप कहें, वो लड़के कौन हैं? मन उलाइकल औलादु, मन उलाइकल औलादु। अब आप कहें, ये सब कौन है? तो हाउलाई, वो सब कौन है? उलाइका। इसमें इशारा करीब जमा के लिए हाउलाई और इसमें इशारा बाईद जमा के लिए उलाइका। क्या ये तुम्हारे सगे भाई हैं? अहुम अशिक्काउका, अहुम अशिक्काउका। अब आप कहें, नहीं, वो मेरे चचाजाद भाई हैं। ला हुम अबनाउ अम्मी, ला हुम अबनाउ अम्मी। अब आप कहें, नए तलबा कहाँ हैं? ऐन तुल्लाबुल जुदुदु, ऐन तुल्लाबुल जुदुदु। अब आप कहें, यहाँ पे देख लीजिए, तुल्लाब मौसूफ है और जुदुद सिफत है। तो मौसूफ सिफत में भी वाहिद तस्निया जमा मुजक्कर मुअन्नस में मुताबकत जरूरी है। तुल्लाब जमा है, इसलिए जदीद की जमा जुदुद लाए हैं। कुछ दरसगाह में हैं और कुछ प्रिंसिपल के पास हैं। बाजुहुम फिल फसली व बाजुहुम इंदल मुदीरी, बाजुहुम फिल फसली व बाजुहुम इंदल मुदीरी। अब आप कहें, मेरे चचा बड़े ताजिर हैं। अमामी तुज्जारुन किबारुन, अमामी तुज्जारुन किबारुन। अब आप कहें, देख रहे हैं इसमें सभी जमा के सेगे में है। अम्मुन की जमा अमाम, ताजिर की जमा तुज्जार और कबीर की जमा किबार। ये लोग मेरे गांव के किसान हैं। हाउलाई फल्लाहूना मिन करियती,
ہؤلاء فلاحون من قریتی۔ اب آپ کہیں کیا وہ ڈاکٹر مسلمان ہیں؟ اولئک الاطباء مسلمون، اولئک الاطباء مسلمون۔ اب آپ کہیں یہ لڑکیاں کون ہیں؟ من هؤلاء الفتيات، من هؤلاء الفتيات۔ اب آپ کہیں ایک چیز آپ نے دھیان دیا کہ ہؤلاء مذکر اور مؤنث دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، مفرد میں فرق تھا، ھذا مذکر کے لیے اور ھذہ مؤنث کے لیے، لیکن جمع کے صیغے میں فرق نہیں ہے بلکہ مذکر مؤنث دونوں کے لیے ہؤلاء استعمال کرتے ہیں۔ اسی طرح اس میں اشارہ بعید میں اولئک مذکر اور مؤنث دونوں کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ وہ میری کلاس کی ساتھی ہیں، وہ میری کلاس کی سہیلیاں ہیں، کلاس کی ساتھی ہیں۔ ہن زمیلاتی، ہن زمیلاتی۔ اب آپ کہیں کیا وہ سب بہنیں ہیں؟ اہن اخوات، اہن اخوات۔ اب آپ کہیں ہاں وہ سب بہنیں ہیں۔ نعم ہن اخوات، نعم ہن اخوات۔ اب آپ کہیں ان کا گھر کہاں ہے، یعنی ان بہنوں کا گھر کہاں ہے؟ این بیتہن، این بیتہن۔ اب آپ کہیں ان کا گھر مدرسے کے پاس ہی ہے۔ بیتہن قریب من المدرسۃ، بیتہن قریب من المدرسۃ۔ اب آپ کہیں ٹھیک ہے، ضمیر میں آپ نے فرق دیکھا، ہوا کی جمع ہم اور ہیا کی جمع ہننا، یعنی جمع مذکر غائب کے لیے ہم اور جمع مؤنث غائب کے لیے ہننا۔ یہ میرے بھائی ہیں اور وہ میری بہنیں ہیں۔ ہؤلاء اخوتی واولئک اخواتی، ہؤلاء اخوتی واولئک اخواتی۔ اب آپ کہیں اخن کی جمع اخوہ اور اختن کی جمع اخوات۔ وہ خاتون ڈاکٹر ہیں، وہ خاتون ڈاکٹرنیاں ہیں۔ اولئک طبیبات، اولئک طبیبات۔ اب آپ کہیں یہ نرسیں مسلمان ہیں۔ ہؤلاء الممرضات مسلمات، ہؤلاء الممرضات مسلمات۔ اب آپ دہرائیں کیا تمہاری بیٹیاں ہیں؟ الک بنات، الک بنات۔ اب آپ کہیں ہاں اور وہ یونیورسٹی میں پڑھتی ہیں۔ نعم لی بنات وہن طالبات بالجامعۃ، نعم وہن طالبات بالجامعۃ۔ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں نعم لی بنات وہن طالبات بالجامعۃ۔ اب آپ دہرائیں آج بس اتنا ہی۔ یہاں پر جو جملے دیے ہوئے ہیں ان کے فرق کو ملحوظ رکھیے۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ اسم اشارہ قریب جمع کے لیے ہؤلاء کا استعمال کرتے ہیں اور اسم اشارہ بعید جمع کے لیے اولئک کا، مذکر و مؤنث دونوں کے لیے ایک ہی لفظ ہے۔ مثلا کہتے ہیں ہؤلاء رجال اور ہؤلاء نسوۃ، دونوں کے لیے۔ اسی طرح اولئک اطباء اور اولئک طبیبات، مذکر و مؤنث کے لیے ایک ہی لفظ ہے۔ نیچے دیکھیے کچھ مثالیں ہیں، مسلمون، ناجحون، مجتہدون۔ اسی طرح مسلمات، ناجحات، مجتہدات، طبیبات۔ جو مسلمون، ناجحون، مجتہدون ہیں یہ جمع مذکر سالم کہلاتے ہیں۔ جمع مذکر سالم اس جمع کو کہتے ہیں جو واحد کے اخیر میں واو اور نون ملا کر بنا لیتے ہیں، جیسے مسلمون سے مسلمون، ناجحون سے ناجحون، مجتہدن سے مجتہدون۔ اور جمع مؤنث سالم
جو مؤنث لفظ کے اخیر میں الف اور تا لگا کر بناتے ہیں۔ مسلمتن سے مسلماتن، طبیبتن سے طبیباتن، مجتہدتن سے مجتہداتن۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ہم جلد ہی آپ سے نئے ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہو تو اسے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ چلیے ہم آپ سے ملتے ہیں جلد ہی ایک نئے ویڈیو میں، تب تک آپ مشق کو جاری رکھیں۔ اللہ حافظ۔ أتعلم في حاسوبي لغتي العربية، فيه أحلى الدروس بأساليب ذكية. أتعلم في حاسوبي لغتي العربية، فيه أحلى الدروس بأساليب ذكية.